بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ تعالی کے نام سے جو نہایت مہربان مستقر رحم فرمانے والے ہیں. اذا الشمس كورت, جب سورج لپیٹ لیا جائے گا. واذا النجوم انكدرت, اور جب ستارے بے نور ہو جائیں گے. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ, اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ, اور جب دسمہ کے حاملہ اونٹنیاں اپنے حال پر چھوڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ, اور جب وحشی جانور اکٹھے کیے جائیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ, اور جب سمندر بھڑکائے جائیں گے. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ, اور جب جانیں جسموں سے جوڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, اور جب زندہ درگور کی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا. بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, کہ کس گناہ کی وجہ سے وہ قتل کی گئی. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ, اور جب نام اعمال کھولے جائیں گے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ, اور جب آسمان اپنی جگہ سے کھینچ لیا جائے گا. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ, اور جب جہنم بھڑکائی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ, اور جب جنت نزدیک کر دی جائے گی. علمت نفس ما احضرت, اس دن ہر شخص جان لے گا جو کچھ وہ لے کر آیا ہوگا. فلا اقسم بالخنس, پس میں قسم کھاتا ہوں پیچھے ہٹنے والوں کی. الجوار الکنس, چلنے پھرنے والے چھپنے والوں کی. واللیل اذا عسعس, اور رات کی جب وہ جانے لگے. والصبح اذا تنفس, اور صبح کی جب وہ جھانکنے لگے. انہ لقول رسول کریم, یقیناً یہ ایک بزرگ رسول کا قول ہے. ذی قوت عند ذی العرش مکین, جو قوت والا ہے عرش والے اللہ تعالی کے نزدیک بلند مرتبہ ہے. مطاع ثم امین, وہاں اس کا حکم مانا جاتا ہے اور امانت دار ہے. وما صاحبكم بمجنون, اور تمہارے ساتھی دیوانے نہیں ہیں. ولقد رآه بالأفق المبين, اور یقیناً محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرشتے جبریل کو آسمان کے کھلے کنارے پر دیکھا ہے. وما هو على الغيب بضنين, اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیب کی باتوں کو بتلانے پر بخیل بھی نہیں ہیں. وما هو بقول شيطان الرجيم, اور یہ قرآن کریم شیطان مردود کا کلام نہیں ہے. فأين تذهبون, پھر تم کہاں جا رہے ہو گمراہی کی طرف. ان هو الا ذكر للعالمين, اور یہ قرآن کریم تو تمام جہان والوں کے لیے نصیحت نامہ ہے. لمن شاء من استقیم, بالخصوص اس کے لیے جو تم میں سے سیدھی راہ پر چلنا چاہے. وما تشاءون الا ان يشاء الله, الا ان يشاء الله رب العالمين,
اور تم بغیر پروردگار عالم کی چاہت کے کچھ نہیں کر سکتے۔